Assalamu alaikum friends, I hope everybody is doing okay. I want to know how everybody is liking the videos and the content that I'm posting. I would like to know from you guys whether you guys are enjoying the topics. If there's anything that you would want to hear about, please let us know in the comment section. Also, if you like what you're watching, please like and subscribe to the channel, because it is very imperative that we have subscribers and we have people that are joining the group. Thank you so much. So आज का हमारा टॉपिक जो है वो related है to children and their parents. The topic is burdening our kids with our ambitions and our dreams. कहने का मतलब ये जो हम अपनी हसरतों का और अरमानों का बोझ अपने बच्चों पे डाल देते हैं, और ये हमारे साथ, हमारी जनरेशन के साथ तो बहुत ज़्यादा हुआ है. तो आई एम श्योर कि आप में से बहुत से लोग इससे रिलेट करते होंगे, बिकॉज इन आवर जनरेशन अ लॉट ऑफ पेरेंट्स वर लाइक दिस कि जी मैं पेंटर बनना चाहता था तो मैं नहीं बन सका, मेरी आंखें कमज़ोर थी इसलिए मेरे साथ ये हो गया, तो अब ये मेरा बच्चा मेरा ये ख्वाब पूरा करेगा. या मैं आर्मी में नहीं गया क्योंकि मेरी हाइट कम थी, तो अब ये मेरा बच्चा पूरा करेगा. या मैं एक्टर बनना चाहता था और नहीं बन सका, या मॉडल बनना चाहता था, या जो भी इंजीनियर बनना चाहता था तो मेरे साथ ये हो गया इसलिए मैं नहीं कर सका. एंड देन आप करते क्या हैं कि उसमें आप कॉन्स्टेंटली अपने बच्चों के ऊपर एक प्रेशर डालते हैं. जैसे मुझे याद है जब हम छोटे थे तो मेरे जो फादर थे वो वी वर नॉट एक्सेप्शनल स्टूडेंट्स, एंड देयर इज़ नथिंग, आई एम नॉट एम्बैरेस्ड और अशेम्ड ऑफ दैट. वी वर नॉट एक्सेप्शनल स्टूडेंट्स एंड दैट्स फाइन. नॉट एवरीबडी कैन बी एक्सेप्शनल. हम उधर एक्सेप्शनल नहीं थे, वी वुड बी एक्सेप्शनल इन समथिंग एल्स. तो मेरे फादर जो थे वो भी पढ़ाई में कोई बहुत अच्छे नहीं थे. तो पूरा बचपन हम ये सुनते आए कि अब्बा हमारे कहते थे, बेटा देखो मैंने पढ़ाई नहीं की, तुमने ज़रूर पढ़ना है, बेटा देखो मैंने पढ़ाई नहीं की, तुमने ज़रूर. वो सोच सोच के ही इतनी परेशानी होती थी कि हाय अल्लाह अब क्या करें, ये तो हम अब्बा ने. अच्छा फिर ग्रेड्स आ रहे हैं, अच्छा जी अब ए आया, ए क्यों नहीं आया, बी क्यों आया, बी क्यों नहीं आया, सी क्यों आया. और फिर उसमें जो उस वक्त गुस्सा आता था एज अ किड, आप देख रहे होते थे और अब्बा आपसे क्लास ले रहे हैं आपकी, बेटा ये तुम्हारा इसमें ए क्यों नहीं आया, ये बी क्यों आया. और आप अब्बा को देख के सोच रहे हैं खुद का तो बी भी नहीं आया था, इनका तो सी आया था, इनको देखो हमारी क्लास ले रहे हैं, क्यों ले रहे हैं भाई. एंड आई रिमेंबर हैविंग दीज कॉन्वर्सेशंस विद माई ब्रदर वेयर आई वुड बी आस्किंग हिम कि यार ये क्या मुसीबत है. और ये तो बहुत बेसिक है, आप हर चीज़ में देखें. अब आपका बच्चा बाहर चला गया पढ़ने, अब आप कह रहे हैं पहले तो वो बाहर नहीं जाना चाहता, नहीं नहीं बेटा मैंने बाहर जाना था, मैं नहीं गई, मैं अपने बेटे को बाहर भेजूँगी. अच्छा भाई चलें बाहर भेज दिया. अब बाहर बेटा गया, बाहर जाके बेटे ने कहा मैंने फ़िलासफ़ी पढ़नी है या पोइट्री पढ़नी है. नहीं नहीं पोइट्री तुम कैसे पढ़ोगे. और एक जैसे जब फ़ोन आया कि जी बेटे ने अनाउंस किया कि मैं पोइट्री पढ़ना चाहता हूँ, तो घर में ऐसे लग रहा था जैसे कोई मातम मच गया हो कि जी अब ये पोइट्री पढ़ेगा तो फिर इसकी आमदनी का क्या बनेगा, क्योंकि ये मास्टर्स नहीं करेगा, ये एमबीए नहीं करेगा, ये बैंकर नहीं बनेगा, तो देन ही इज़ नॉट गोइंग टू मेक द अमाउंट ऑफ मनी दैट वी वर थिंकिंग दैट ही वुड. तो उसका एक प्रेशर. फिर उसके बाद जी अब शादी करनी है, बेटा देखो मैंने तो मॉडल से शादी कर ली और देखो घर में क्या हो गया, तो तुम तो बिल्कुल एक अल्लाह मियाँ की गाय से ही शादी करना. या मैंने तो बेटा देखो एक करियर वुमन से शादी कर ली तो तुम बिल्कुल एक हाउसवाइफ लाना. या मैंने एक हाउसवाइफ से शादी कर ली तो उसको तो उठने बैठने का ही तरीका नहीं है, तुम किसी पढ़ी लिखी से ही शादी करना. प्रॉब्लम ये है दैट एवरीबडी हु इज़ ग्रोइंग अप, दे हैव देयर ओन एक्सपीरियंसेस, दे हैव देयर ओन लाइक्स, दे हैव देयर ओन डिसलाइक्स. आप अपनी इनहिबिशंस को, अपनी शॉर्टकमिंग्स को, अपनी ड्रीम्स को, अपनी एस्पिरेशंस को अपने बच्चों के ऊपर बर्डन उनके ऊपर नहीं डाल सकते. और ख़ास तौर पे आज के डे एंड एज में जहाँ पर वैसे ही इतने सोशल प्रेशर्स हैं, लोगों को वैसे ही हर वक्त परेशानी लगी हुई होती है, हमने उससे आगे निकलना है, हमने इससे बेहतर करना है, यू नो देयर सो मैनी थिंग्स. और उस पर से फिर इफ़ यू आर गोइंग टू डू दिस कि जी नहीं, आई नो ऑफ पीपल जो कि अपनी फैमिली से बिल्कुल कट गए बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट दे वर बीइंग फोर्स्ड टू डू समथिंग दे डिडंट वांट टू डू. इवेंचुअली दे डिड डू दैट कि पढ़ाई में अगर माता जी या वालिद साहब जो हैं वो कह रहे हैं कि फ़लानी चीज़ करो और ये वाली डिग्री लो और वो वाली मत लो, तो वो डिग्री उन्होंने ले ली, लेकिन दे वर नॉट हैप्पी पीपल. इवेंचुअली वो रिजेंटमेंट उनके दिल में रही अपने पेरेंट्स के अगेंस्ट. इसी तरह शादियां हम ज़बरदस्ती करा देते हैं कि नहीं नहीं मुझे तो ये लड़की पसंद है, तुम इसी से शादी करो, ये मेरे भाई की बेटी है या मेरे बहन की बेटी है, तुम इसी में तुम खुश रहोगे. आप फोर्स कर देते हैं, बाद में वो जब बात बनती नहीं है, बाद में स्टोरी खुलती है कि जी लड़के को तो कोई और ही पसंद था, और वो कहानी जमती नहीं है. उसमें फिर सफ़र कौन करता है? जिससे आपने शादी कर दी
چاہے وہ لڑکا ہو چاہے وہ لڑکی ہو, whoever it is, they are the ones who are going to be suffering the most because they didn't know, they had no idea کہ what are they signing up for. تو to put somebody in that kind of position and to expect کہ وہ اس میں نبھا لیں گے یا وہ گزارا کر لیں گے, گزارا ہر کوئی کر لیتا ہے, گزارے کا ایشو نہیں ہے. ایشو یہ ہے کہ ہم کانشیس رہیں کہ ہم اپنے بچوں کو اچھا برا بتائیں اور ان کو ہر کریئر ہر چوائس کے بارے میں انفارم کریں کہ بھئی یہ اس کی اچھائی ہے اور یہ اس کی برائی ہے, اور آگے بچے پہ چھوڑیں کہ وہ خود ڈیسائیڈ کرے کہ اس نے کیا کرنا ہے. اور مجھے معلوم ہے کہ کئی دفعہ بچے جو ہیں وہ غلطی کرنے لگتے ہیں اور آپ کو بیکاز معلوم ہوتا ہے ڈیو ٹو یور ایکسپیرینس یا یور تجربہ کہ یہ غلطی ہو جائے گی اور اس سے بچے کو ہی نقصان پہنچے گا, تو ہم بہت ٹیمپٹ ہوتے ہیں کہ ہم بچے کو روکیں اور ہم ان کی حفاظت یا ان کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ بالکل ہی ایسا نہ کریں اور آپ بچے سے کہیں نہیں بھائی جاؤ خود ہی تم دیکھ لو, غلطی کرو گے خود ہی سیکھو گے, ایسا تو نہیں ہوتا. لیکن اپنا ڈیسیجن فورس کرنے سے بھی آپ کو کچھ حاصل نہیں ہوگا. دیٹس واٹ آئی ہیو آبزروڈ اینڈ دیٹس واٹ آئی ہیو سین, کہ آپ اگر اگلے کے اوپر انسان جو بچہ ہے یا جو ایک ینگ ایڈلٹ ہے 18, 19, 20 سال کا, آپ ان کو اچھا برا بتائیں اور پھر ان سے اکثر اگر آپ کا یہ ریلیشن شپ بن جائے اپنے بچوں کے ساتھ تو آپ ان کو کنونس کر سکتے ہیں اونلی بائی اسپیکنگ ٹو دیم کہ دیکھو میرا یہ خیال ہے کہ یہ اس طرح نہیں, اس طرح تمہارے لیے بہتر رہے گا. اور عام طور سے اگر آپ اس طرح سے کریں گے جہاں کہ وہ فورس نہ فیل ہو تو بچہ از مور لائکلی ٹو لسن ٹو واٹ یو آر سیئنگ انسٹیڈ آف یو انفورسنگ واٹ یو وش آن یور چائلڈ اینڈ دین فیسنگ دا ریپرکشنز آف دیٹ لیٹر آن ان ون وے اور اندر. کوئی نہ کوئی اس کا فال آؤٹ ضرور ہوتا ہے ان دا لانگر رن, ان دا اسپین آف یور لائف, یا آگے جا کے کچھ عرصے کے بعد آپ کو نظر آ جائے گا کہ یہ غلط ہو گیا, یہ مجھے یہاں پر ٹانگ نہیں اڑانی چاہیے تھی, آئی شوڈ ہیو لیٹ دا چائلڈ ڈیسائڈ واٹ دے وانٹ ٹو ڈو. اٹس سمتھنگ ویری اگین ویری بہت ہی تھن لائن ہے, بہت ہی پتلی, بہت ہی مائنیوٹ سی بات ہے, مگر یہ بات بہت عام گھروں میں, ہر گھر میں اس طرح کی باتوں کے اوپر بہت چرچا ہوتا ہے اور بہت ان پہ بحث مباحثہ ہوتا ہے. نارملی کوئی بھی انسان اس طرح کی بات کو پک نہیں کرے گا ٹو برنگ اٹ آؤٹ اینڈ سے کہ دیکھیں جی پے اٹینشن, اگر آپ کا بچہ کچھ اپنی مرضی سے کرنا چاہ رہا ہے تو لیٹ دیم بی, because that is probably going to be the best way forward. Forcing them into doing something that they don't want to do will eventually backfire on you. Again, I'm not saying this happens every time, I'm just saying many times, matlab out of 100%, maybe 80% of the time it will backfire. میرا کہنے کا کسی کی دل آزاری کرنے کا میرا کوئی مقصد نہیں تھا, کسی پیرنٹ کی. I'm sure everybody is watching out for their kids and looking out for the well-being of their children. Having said that, I still believe that every adult, every young adult should be given the choice of making decisions that of their life, تاکہ آگے جا کے وہ یہ نہ کہیں کہ جی ہم آپ کی وجہ سے یہ نہیں کر سکے, یا ہم آپ, بیکاز پھر وہ وکٹم مینٹیلٹی اور وہ بلیم گیم جو ہے وہ پھر ساری عمر کا رونا بن جاتا ہے. ایک تو ہو گئی شادی اور پڑھائی, یہ تو دو باتیں ہو گئی نا. اگر پیرنٹس کا بس ان چیزوں پہ نہ چلے تو پھر وہ آ جاتے ہیں کمپیریزنس پہ. کمپیریزنس کیا ہوتے ہیں, دیکھو تمہاری پھپھی کی بیٹے نے آج مرسیڈیز خرید لی, تمہارے چچا کے بیٹے کے پاس تو 500 گز کا گھر ہے ڈیفینس میں, تمہاری خالہ کی بیٹی جو ہے وہ تو ہر سال فورن ٹریول کرتی ہے. کانسٹنٹ پریشر آف comparison with somebody else کہ جی you have to achieve what they have achieved. It's just not possible. اور اس کمپلیکس کے چکر میں وہ بچہ جو اچیو کر سکتا بھی ہوگا یا جو اس کی صلاحیت ہوگی وہ اس سے بھی کم پہ چلا جائے گا. They will not perform as to their own ability because وہ اتنا پریشرڈ فیل کرے گا. اینڈ اس میں پریشر سے مجھے ایک اور چیز کا خیال آتا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر اور بیشتر بڑی فلمیں بنی ہیں اس کے اوپر, بلکہ ہماری ون آف آر فیوریٹ موویز, ہم حالانکہ پاکستان میں بیٹھے ہیں لیکن پھر بھی ہماری ون آف آر فیوریٹ موویز ہیز بن 3 Idiots,
جس میں وہ یہی دکھا رہے ہیں کہ اتنا پریشر بیٹا، تم ہماری غریبی دور کرو گے، تم یہ کرو گے، تم وہ کرو گے، تم ایسے کرو گے تو پھر گاڑی آ جائے گی اور پھر گھر بن جائے گا اور پھر ایسے ہوگا، اور اگر تم نے یہ اینیمل اس پہ فوٹوگرافی میں کر لیا تو پھر کیا ہوگا، پھر ہمارا گھر کیسے چلے گا، میرے پاس تو پیسے تھے اتنے سے تھے تو میں نے پھر یہ کیا، پھر تمہیں ایسے پڑھایا. اینڈ ایونچولی کیا ہوتا ہے، the rise in suicide cases because of the pressure that you are putting on your children. It is alarming and it is horrifying at the same time, because children feel کہ ان کا پیرنٹس کو جا کے کنفرنٹ کرنا اور ان کو کہنا کہ جی یہ ہماری چوائس نہیں ہے یا یہ ہمیں پسند نہیں ہے is more difficult than to go and kill themselves, which is very sad in itself. میں مانتی ہوں کہ بہت سارے ڈریمز انسان کے زندگی میں بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں، خواہشات ہوتی ہیں جو انسان اچیو نہیں کر پاتا. آپ ضرور اپنے بچوں کو ان چیزوں سے واقف کرائیں، ان کو بتائیں کہ آپ کی یہ خواہشات تھیں جو نہیں اچیو ہوئیں، اینڈ دین لیٹ دیم بی دا ونس ٹو ڈیسائڈ کہ یار میری امی کی یہ ڈریم تھی، میری امی کی ڈریم تھی ٹو گو اینڈ وزٹ ٹرکی، یا وہ بلو ماسک دیکھنا چاہتی تھیں. تو ان کو چھوڑیں، ان کے اوپر وہ چھوڑیں کہ وہ خود اپنے ایبیلٹی کے مطابق اس جگہ تک پہنچیں کہ جہاں پر وہ اپنی امی کو کہیں کہ میں ان کو گھمانے لے جاؤں گا اینڈ آئی ول شو ہر. یا فار دیٹ میٹر جیسے عمرہ کرنا ہے یا حج کر کے بیٹا میرا تو ارمان ہی رہ گیا کہ میں حج پہ جاؤں، تو آپ اپنے بچے کو یہ ضرور بتائیں. مگر اب ارمان رہ گیا اور اس ارمان کو اچیو کرنے کے لیے وہ بچہ بیچارہ پریشان ہی ہو جائے کہ اب یہ نہیں کیا تو پتہ نہیں میں تو جہنم کی آگ میں جلوں گا. یہ نہیں ہونا چاہیے. اٹ شوڈ بی more real and something which feels that it is more attainable. اگر پریشر نہیں ہوگا تو there are more likely chances کہ وہ بچہ یا بچی وہ چیز اچیو کر لے گا، بجائے اس کے کہ وہ صرف یہی پریشر کے بارے میں سوچتا رہے کہ میں نے یہ پرووائڈ کرنا ہے یا یہ دینا ہے. I hope میری بات آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی and I hope you guys enjoyed the video. If you like what you saw, please let me know in the comments below and don't forget to subscribe to the channel. Thank you so much.